अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्कान ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो आप लोगों को लिए चलता हूँ शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 3 क्या है? शेर नंबर 3 यही है, किस शबाहत को लिए आया है दरवाजे पे चांद, किस शबाहत को लिए आया है दरवाजे पे चांद, ए शब हिजरा जरा अपना सितारा देखना। यानी किस शबाहत को लिए आया है दरवाजे पे चांद, ए शब हिजरा जरा अपना सितारा देखना। सबसे पहले इस शेर में जो मुश्किल अल्फाज हैं या नए अल्फाज हैं तो उनके मानी बताता चलूँ। शबाहत के मानी है हम शक्ल या मुशाबहत जिसको कहते हैं, यानी एक जैसे होना। लिए आया है दरवाजे पे चांद, तो चांद के मानी तो आसान है। इस शब हिजरा, शब का मतलब रात, हिजरा का मतलब यानी तन्हाई। तो शब हिजरान से मुराद है यानी तन्हाई की रात, जुदाई की रात। जरा अपना सितारा देखना। अब इस शेर का जो मफहूम बनता है वो कुछ यूँ बनता है कि चांद महबूब की शक्ल सूरत का अक्स लिए दरवाजे पर आ गया है। लगता है जुदाई की तवील रात अब ख़त्म होने वाली है। इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों को लिए चलता हूँ, लेकिन मेरे इस चैनल पर हर आने वालों को चाहिए कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको ब्लॉग पहुंचती रहे। तो लिए चलता हूँ आप लोगों को तशरीह की तरफ। शायर यानी शायरा परवीन शाकिर इस शेर में कहना ये चाहती हैं कि महबूब से जुदाई के लम्हात मेरे लिए बड़े अजियतनाक थे, या बहुत ज़्यादा अजियतनाक थे, या बहुत अजियतनाक थे, यानी बड़े तकलीफ देह थे। मैं महबूब की याद में दिन रात बेकरार रहती थी। शायरा कहती हैं कि मैं महबूब की याद में दिन रात बेकरार रहती थी और बेचैन रहती थी। रात को बेमकसद यानी बगैर किसी मकसद के आसमान को तकती रहती थी। जुदाई की ये रातें मेरे लिए बड़ी तवील हो गई थी। कहने का मकसद यह है कि शायरा कहना ये चाहती हैं कि जाहिर है कि जो बंदा जुदा हो, तन्हा हो, तो तन्हाई में कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का जो वक्त है वो गुजार रहे होते हैं। तो कुछ इस तरह हालात से ये जो शायरा है ये भी गुजर रही है और कह रही है कि जुदाई की जो रातें होती हैं वो बड़ी तवील हो गई थी, लेकिन फिर ऐसा हुआ कि चांद मेरे घर की दहलीज पर महबूब की शक्ल और शुबाहत इख्तियार किए हुए नमूदार हुआ। जाहिर है कि महबूब तो नहीं था, लेकिन महबूब जैसा चेहरा रखने वाला जो था वो क्या था, यानी चांद नमूदार हुआ, यानी नजर आया, आसमान में नजर आया। इस तरह हिजर की जो तवील रात थी वो ख़त्म हो गई। जिस तरह यानी शायर कहते हैं फैज़ अहमद फैज़ कि बज़्म ख़याल में तेरे हुस्न की शमा जल गई, बज़्म ख़याल में तेरे हुस्न की शमा जल गई, दर्द का चांद बुझ गया, हिजर की रात ढल गई। यानी शायरा ने यहाँ महबूब से जुदाई में उसकी याद की शिद्दत को बयान किया है। जाहिर है कि जो बंदा किसी को चाहता है तो चाहने की वजह से वो जाहिर है कि अपने महबूब को तो याद करता होगा। उनके साथ जो उन्होंने लम्हात बीते थे, लम्हात गुजारे थे, ज़िंदगी की कुछ घड़ियाँ गुजारी थी, तो जाहिर है कि महबूब को तो याद करना पड़ता है। और हर इंसान किसी भी दोस्त को भी याद करता है। अगर किसी का कोई दोस्त है तो दोस्त को याद करता है, किसी का महबूब है महबूब को याद करता है। यानी ये बात इंसानी नफ्सियात पे मबनी है कि वो जिस हस्ती को शिद्दत से याद करता है और हर लम्हा उसकी याद में यानी मशगूल रहता है, मुस्तग़रक़ रहता है, महू रहता है, उस हर शे में वही चेहरा दिखाई देने लगता है। ज़ाहिर है कि जो बंदा यानी हर वक्त किसी के साथ उठता बैठता है, उसका कोई दोस्त है, तो दोस्त के साथ भी कुछ लोग ऐसे आदी हो जाते हैं कि वो दोस्त हमसे थोड़ा सा दूर चला जाए तो फिर वो बहुत ज़्यादा यानी परेशानी जो है वो महसूस करते हैं या महसूस कर रहे होते हैं। परेशानी में यानी अपना वक्त गुजार रहे होते हैं, वो परेशान हाल होते हैं कि यार ये मैं तन्हा कैसे हो गया। तो कहने का मकसद ये है कि तन्हाई की जो घड़ियाँ होती हैं वो बड़ी मुश्किल होती हैं।
جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں، شاعر کا نام تو نہیں پتا، وہ یہ شعر کچھ یعنی الگ الگ طریقوں سے لکھا ہوا ہے. جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں کہ میں اس تنہائی کو تنہائی میں تنہا کیسے چھوڑ دوں، میں اس تنہائی کو تنہائی میں تنہا کیسے چھوڑ دوں، اس تنہائی نے تنہائی میں تنہا میرا ساتھ دیا ہے. بہرحال یعنی شاعرہ بھی کچھ اس طرح یعنی جو ہے وہ حالات سے گزر رہی ہیں اور نبرز آزما ہے، یعنی کس طرح انہیں حالات سے گزر رہی ہے یا دوچار ہے. گویا اس کی گویا ان کی جو خیالات ہیں، اس کے تو خیالات اور اس کی یاد جو ہوتی ہے وہ مجسم ہو کر ایک جسم ہو کر اس کے سامنے موجود ہوتی ہے. یعنی جس بندے کے ساتھ ہم نے وہ گزارا ہوتا ہے تو اس کے جو خیالات ہوتے ہیں نا، وہ آپ کے ذہن میں ایک مجسم شکل بن جاتا ہے، یعنی ایک جسم بن جاتا ہے، اور وہ اس طرح تنہائی اور ہجر کا احساس ختم ہو جاتا ہے اور بندہ خیال ہی خیال میں ملاقات یعنی کرتا رہتا ہے، یا ان کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے اور گھنٹوں گفتگو ہوتی رہتی ہے. جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں، فرحت ندیم تیرا دیدار ہو آنکھیں کسی بھی سمت دیکھیں، سو ہر چہرے میں اب تیری شباہت چاہیے ہے. یعنی شاعر شعر میں کہنا یہ چاہتی ہیں کہ چند محبوب کا عکس لیے میرے روبرو آ گیا ہے، میرے سامنے آ گیا ہے. اے ہجر کی رات تم ذرا اپنا ستارہ دیکھو. ستارہ دیکھنا رات کے اختتام کی علامت بھی ہوتا ہے. یعنی جب رات کا آخری وقت ہوتا ہے یا جب رات ختم ہونے کی طرف جاری ہوتی ہے تو رات کے اختتام پر ستارے جو ہوتے ہیں وہ ڈوبنے لگ جاتے ہیں یا ڈوبنے لگتے ہیں. چنانچہ شاعرہ بھی اس طرح کہتی ہے کہ ہجر کی طویل رات اب ختم ہونے کو ہے. ایک بات یہ بھی ہے کہ دنیا میں انسان کی زندگی جتنی بھی طویل ہو جائے، اگر کوئی انسان ہے ان کی زندگی میں مشکل آ جائے تو اس مشکل کا اللہ کے یعنی اللہ کی مرضی کے مطابق اس مشکل کا اللہ کے فضل و کرم کو ساتھ لے کر اس مشکل کا سامنا کر سکتے ہیں. ہر مشکل جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ مشکل کے بعد آپ کے اوپر آسانی کی زندگی لے آئے گا. اگر آپ ابھی مشکل سے گزر رہے ہیں، آپ کی زندگی میں مشکلات ہیں، تو یہ مشکلات تو ختم ہو جائیں گی. ایسا وقت بھی آ سکتا ہے کہ یہ مشکلات ختم ہو جائیں گی اور آپ پہ اچھی زندگی آ جائے گی. تو لہٰذا کسی بھی انسان کو کسی بھی موڑ پہ، کسی بھی پہر پہ، کسی بھی وقت پہ، کسی بھی لمحے پہ، کسی بھی گھڑی، کسی بھی سیکنڈ پہ انسان کو کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. جیسا اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں بھی فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا تقنطوا من رحمت اللہ. یعنی اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. جس طرح یعنی علامہ اقبال احمد اللہ کا جو شعر ہے اپنے نوجوان بندوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، اور وہ شعر کچھ یوں ہے کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتی ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. مطلب علامہ اقبال احمد اللہ بھی کہتے تھے اپنی شاعری میں کہ میں بھی اپنے نوجوانوں سے نا امید نہیں ہوں. اگر وہ تھوڑی سی بھی ایکٹیو ہو جائیں، تازہ دم ہو جائیں، ان کے اندر تھوڑی سی پھرتی آ جائے، چاق و چوبند ہو جائیں، چستی آ جائے، تو پھر یہ جو مٹی ہے جس مٹی سے انسان بنے ہوئے، یہ بڑی زرخیز ہے. ان کی جو حالت ہے، جو مرتبہ ہے، ان کی جو حیثیت ہے، تو یہ خیزی ان کی جو ہے زرخیزی ان کی مطلب کیا ہے، یعنی یہ کوالٹی ہے، صفت ہے. تو یہ زرخیزی سے بھرپور ہے. لیکن یہ زرخیزی تب کام آئے گی جب یہ تھوڑے سے ایکٹیو ہو جائے، پھرتیلے ہو جائیں، چاق اور چوبند ہو جائے، چست ہو جائے. تو لہٰذا ہر انسان کو اپنی محنت جاری رکھنی چاہیے، چاہے کوئی بھی میدان ہو، کوئی بھی فیلڈ ہو. تو کسی بھی انسان کو کسی بھی فیلڈ میں کسی بھی وقت وہ نا امید نہیں ہونا چاہیے. انسان کی زندگی میں بہت سارے حالات آ جاتے ہیں. کبھی کبھار تو کچھ شعراء کہتے ہیں کہ حالات کو قدموں پہ قلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی جو تارا تو زمین پر نہیں گرتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ پورا تیقن رکھنا چاہیے، پورا یقین رکھنا چاہیے، پورا بھروسہ رکھنا چاہیے. ہر انسان کی زندگی میں اتار چڑھاؤ تو ضرور آتا ہے، نشیب و فراز تو زندگی کا ایک حصہ ہے. تو لہٰذا ہر انسان کو یعنی پر امید زندگی گزارنی چاہیے. بہرحال
مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سے استفادہ ضرور کریں گے، اور اگر آپ استفادہ کریں گے یا فائدہ اٹھائیں گے تو آپ کو اس شعر کی تشریح اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنی چاہیے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔